بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت 5 شعبان المعظم 4 ہجری کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت فاطمہ کے گئے مدینہ منورہ میں ہوئی. آپ کا اسم مبارک حسین رکھا گیا. آپ کی کنیت ابو عبداللہ اور آپ کا لقب ریحان الرسول یعنی رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پھول ہیں. آپ نے 10 محرم الحرام 7 ہجری کو میدان کربلا میں باطل کو خاک میں ملا کر جام شہادت نوش فرمایا. امام عالی مقام کئی خصوصیات و فضائل کے حامل ہیں، ان میں سے چند یہ ہیں. نمبر 1، بچپن ہی میں شہادت کی شہرت. حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بچپن ہی میں آپ کی شہادت کی خبر پھیل گئی تھی. چنانچہ ایک مرتبہ حضرت سیدنا جبرائیل امین علیہ السلام رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر تھے کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی حاضر بارگاہ ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک گود میں بیٹھ گئے. جبرائیل امین علیہ السلام نے عرض کی، آپ کی امت آپ کے اس بیٹے کو شہید کر دے گی. جبرائیل امین علیہ السلام نے بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں مقام شہادت کا نام بتا کر مٹی بھی پیش کی. معظم کبیر 108/3 حدیث 2228/17 ماخوذ. نمبر 2، نورانی پیشانی در اور رخسار. آپ کی خصوصیت بیان کرتے ہوئے حضرت علامہ جامی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت امام عالی مقام سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان یہ تھی کہ جب اندھیرے میں تشریف فرما ہوتے تو آپ کی مبارک پیشانی اور دونوں مقدس رخسار یعنی گال سے انوار نکلتے اور قرب و جوار ارضیہ بار یعنی اطراف روشن ہو جاتے. شواہد النبوہ فارسی. نمبر 3، لنگود اسامت میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مشابہت. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مشابہ تھے، جیسے کہ حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم فرماتے ہیں کہ جس کی یہ خواہش ہو کہ وہ ایسی ہستی کو دیکھے جو چہرے سے گردن تک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سب سے زیادہ مشابہ ہو، وہ حسن بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھ لے، اور جس کی یہ خواہش ہو کہ ایسی ہستی کو دیکھے جو گردن سے ٹکنے تک رنگ و جسامت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سب سے زیادہ مشابہ ہو، وہ حسین بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھ لے. معظم کبھی 95/3 حدیث 2768. نمبر 4، یوم عاشورہ کا آپ کی نسبت سے شہرت پانا. اسلام میں یوم عاشورہ یعنی 10 محرم الحرام کو بہت اہمیت حاصل ہے. اس دن بہت سے واقعات رونما ہوئے، مثلا حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کا کوہ جودی پر ٹھہرنا، حضرت یونس علیہ السلام کا مچھلی کے پیٹ سے باہر آنا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ولادت، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت، حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کا دریائے نیل سے پار ہونا، اور فرعون کا اپنی قوم سمیت دریائے نیل میں غرق ہونا وغیرہ. لیکن اس دن کو سب سے زیادہ شہرت اس بات سے ملی جب اس دن سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ کے خاندان اور رفقا کو بھوک اور پیاس کی حالت میں میدان کربلا میں نہایت بے رحمی کے ساتھ شہید کیا گیا. 10 محرم الحرام آپ کی شہادت کی نسبت سے بہت مشہور ہو گیا. جس دن حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدا ہوئے، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے والد محترم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس پیغام بھیجا. اس وقت آپ مسجد نبوی میں تشریف فرما تھے کہ ابا جان آپ تشریف لائیں.
میرا بیٹا پیدا ہوا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب خبر ملی تو مسجد نبوی سے حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کے گھر تشریف لائے۔ وہاں ام فضل صحابیہ رضی اللہ عنہ موجود تھیں۔ انہوں نے حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو اٹھایا اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گود میں رکھ دیا۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، ابا جان، آپ اس کا نام بھی رکھیں اور اس کو گھٹی بھی لگائیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو گود پہ اٹھایا اور نام خود منتخب کیا اور اس کا نام حسین رکھا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو گھٹی لگائی، اپنی شہادت والی انگلی کے ساتھ نبوت والا لعاب حضرت حسین کے منہ میں ڈالا اور ان کے لیے دعا فرمائی، دائیں کان میں اذان دی اور بائیں کان میں اقامت پڑی۔ کسی کو دادا گھٹی لگاتا ہے، کسی کو نانا گھٹی لگاتا ہے، کسی کو والدہ گھٹی لگاتی ہے، کسی کو ماموں گھٹی لگاتا ہے۔ واہ حسین، تیری عظمت پر قربان جائیں، تجھے گھٹی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لگائی، پھر کسی اور چیز کی گھٹی نہیں لگائی۔ کھجور بھی ڈالی جا سکتی تھی، شہد بھی ڈالا جا سکتا تھا، لیکن رحمت والے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لعاب کی گھٹی لگائی۔ جو بابرکت تھا، کون سا؟ وہ بابرکت والا لعاب جو صدیق رضی اللہ عنہ کی ایڑی پر لگا تو شفا مل گئی، اور وہ برکت والا لعاب جو حضرت علی رضی اللہ عنہ کی آنکھوں پر لگا تو شفا مل گئی، وہ برکت والا لعاب جو مدینہ کے کڑوے کنویں میں ڈالا گیا تو میٹھا بن گیا، وہ برکت والا لعاب آج پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حسین کے منہ میں ڈالا۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، ایک دفعہ میرے ابا جان نے حضرت حسن اور حسین رضی اللہ عنہ کو سینے سے لگایا اور آپ نے دونوں کو چوما بھی اور سونگا بھی۔ حضرت حسین بن علی رضی اللہ عنہ مدینہ سے مکہ جا رہے تھے، وہاں ابن مدی کے پاس سے گزرے جو اپنا کنواں کھود رہا تھا، اس میں سے پانی نہیں نکل رہا تھا۔ اس نے حضرت حسین رضی اللہ عنہ سے عرض کی، اگر آپ ہمارے لیے اللہ تعالیٰ سے برکت کی دعا کر دیں تو آپ کی بہت مہربانی ہوگی۔ حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ تھوڑا سا پانی لاؤ، تو پانی لے آیا تو حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے کچھ پانی پیا، پھر کلی کی، پھر وہ پانی اس کنویں میں ڈال دیا تو کنویں کا پانی جاری ہو گیا اور میٹھا بھی تھا۔ اخرجہ ابن سعد جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 144۔ ایک مرتبہ بہت لوگ مسجد نبوی میں بیٹھے ہوئے تھے، اتفاق سے حضرت حسین رضی اللہ عنہ وہاں تشریف لائے تو حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہ نے انہیں دیکھ کر فرمایا، میں تمہیں بتاؤں کہ زمین پر رہنے والوں میں سے آسمان والوں کو کون کون سب سے زیادہ محبوب ہے؟ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی طرف اشارہ کر کے فرمایا، یہی ہے جو جا رہا ہے۔ البدایا والنہا جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 226۔ حضرت حسین رضی اللہ عنہ جب آخری بار میدان کی طرف روانہ ہوئے اور ظالموں نے دیکھ کر کہا کہ اب اکیلا حسین بچ گیا ہے تو اور قریب ہو گئے، ادھر حضرت حسین رضی اللہ عنہ بھی کافروں کے مقابلے میں کھڑے ہو گئے۔ اس وقت حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی پیاس شدت کو پہنچ چکی تھی، آج پیاسے ہونے کا تیسرا دن تھا۔ آپ پانی پینے کے لیے دریائے فرات کی طرف بڑھے تو ایک بدبخت نے تیر مارا جو سیدھا آپ کو لگا اور منہ مبارک سے خون جاری ہو گیا۔ اس کے بعد شمر 10 آدمی ساتھ لے کر حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی طرف بڑھا، آپ کی جب اس پر نظر پڑی تو فرمایا کہ اللہ اور اس کے رسول نے سچ فرمایا تھا، گویا کہ میں ایک دھبے دار جسم والے کتے کو دیکھ رہا ہوں۔
وہ میرے اہل بیت کا خون پی رہا ہے۔ بدبخش عمر کو برس کی بیماری تھی، جس کی وجہ سے جسم پر سفید دبے تھے۔ حضرت حسین رضی اللہ عنہ شدید پیاس و زخموں کے باوجود دلیری کے ساتھ مقابلہ کر رہے تھے۔ جس طرف بھی بڑھتے لوگ ایسے بھاگتے ہوئے نظر آتے جیسے شیر کے سامنے بکریاں بھاگتی ہیں۔ شمر نے جب دیکھا کہ ہر شخص حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو قتل کرنے کے سے بچنا چاہتا ہے تو آواز دی کہ سب مل کر اکٹھے حملہ کرو۔ چنانچہ بہت سے بدبخت آگے بڑھے، یکدم حملہ کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نواسے نے حق کی خاطر جان دے دی اور شہید ہو گئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون قیامت تک کے لیے سبق چھوڑ گئے، جو شیر سے واضح ہو رہا ہے۔ کٹا کر گردنیں دکھلا گئے کربلا والے، کبھی بندے کے آگے جھک نہیں سکتے خدا والے۔ بعد میں جب دیکھا گیا تو حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی لاش پر 33 نیزے اور 34 تلواروں کے زخم تھے۔ تیروں کے زخم اس کے علاوہ موجود تھے۔ اس جنگ میں حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے 72 ساتھیوں نے جام شہادت نوش کیا۔ اگلے دن کربلا کے قریب ایک بستی کے لوگ وہاں آئے، انہوں نے حضرت حسین رضی اللہ عنہ اور ان کے ساتھیوں کو ایک روز بعد دفن کیا۔ چنانچہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کا بدن مبارک وہیں میدان کربلا کے اندر مدفون ہے۔ ابن زیاد بدبخت نے اسی پر بس نہیں کی، بلکہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے سر کو لکڑی پر رکھ کر کوفے کی گلی کوچوں میں گھمایا، پھر بعد میں سر مبارک اور بچوں اور عورتوں کو بھی یزید کے پاس بیچ دیا۔ پھر بعد میں بچوں اور عورتوں کو اور حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے سر مبارک کو مدینہ منورہ بھیجا گیا، اور سر مبارک کو حضرت فاطمہ کے پہلو میں جنت البقیع میں دفن کیا گیا۔ البدایا و نہایا۔ اگر میری ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کی لائک، شیئر اور سبسکرائب کیجیے۔ جزاک اللہ۔